تاجکستان میں بجلی کے کاسا منصوبے افتتاح کے موقع پر مقامی حکام سنگین غلطی کر گئے۔ دو شنبے میں تقریب کے منتظمین نے نقشے میں جموں اور کشمیر کو پاکستان کا حصہ ظاہر نہیں کیا۔ نقشے میں کشمیر اور گلگت بلتستان کو بھارت میں شامل کر دیا گیا۔ پاکستانی وفد کے اراکین اس غلطی سے بے خبر خوشی خوشی منصوبے کا افتتاح کرتے رہے۔ جب معاملہ میڈیا پر آیا تو وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی نے دعویٰ کیا کہ پاکستان کے نقشے میں غلطی کی نشاندہی اسی وقت کر دی گئی تھی۔ جہاں یہ سیرمنی ہو رہی تو ایک بہت بڑی پینٹنگ تھی جس پر روٹ جو ہے اس پائپ لائن کا وہ دکھایا جا رہا تھا۔ جیسی ہم وہاں پر ہماری نظر پڑی فوراً اسے فورن منسٹر کے لیول پر ریز کیا گیا۔ یہ نقشہ نہیں ہے، آپ اسے غور سے دیکھیے، یہ ایک رف پینٹنگ ہے، اس کا کوئی باؤنڈری سے تعلق نہیں ہے۔ دوسری طرف بھارت نے اپنے نقشے میں غلطی کیے جانے پر نئے قانون کا مسودہ تیار کر لیا ہے، جس کے مطابق خلاف ورزی کرنے والے کے لیے 7 سال قید اور 1 ارب روپے جرمانے کی سزا رکھی گئی ہے۔ پاکستان کا غلط نقشہ جاری کیے جانے کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بھارت کی طرح پاکستان میں بھی مستقبل میں اس بارے میں کوئی قانون سازی متوقع ہے؟